अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। जी बिल्कुल, सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि आप जितने लोग भी हमें देख रहे हैं प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, दुश्मनों, क्लास फेलो, जो कोलीग्स आपके साथ ऑफिस में काम करते हैं उनको भी बताइए हमारे चैनल का, और खुद भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको बताते हैं कि वैसे तो खैर आपको मालूम ही होगा कि कोविड-19 का जो है थर्ड फेज जो बोला जा रहा है, कि वो आ चुका है, थर्ड वेव आ चुकी है और उसके लिए आप लोगों को बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है। इवन अगर जिनको वैक्सीन लग गई है या लगने वाली है उसके बाद भी वो बिल्कुल से, जिसे कहते हैं ना कि एकदम रिलैक्स होके नहीं बैठ सकते कि जी हमें तो वैक्सीन लग गई है तो अब हम कुछ भी करें, मास्क भी ना पहने, सैनिटाइजर्स भी यूज ना करें। ऐसा कुछ नहीं है। आप लोगों को पूरी तरीके से एहतियात करनी है और अपने मास्क जरूर लगाने हैं, एसओपीज को फॉलो करना है, सोशल डिस्टेंसिंग रखनी है। और क्योंकि सुनने में ये आ रहा है कि जो थर्ड वेव है वो ज्यादा खतरनाक है, उससे ज्यादा नुकसान हो सकता है, तो आप सब लोग अपना बहुत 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 ख्याल रखिएगा। और वरना फिर आपको मालूम है ना कि उसमें टेम्परेचर हो जाता है, फ्लू हो जाता है और वो बिगड़ भी सकता है। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम आपको बताते हैं, हमारे यहाँ आपको मालूम ही है कि एक तो हमारे यहाँ वो चल रहा है, आपको मालूम है कि सैनेट के इलेक्शंस हुए, सैनेट के इलेक्शंस में किस तरीके से धड़ा धड़ हमने पैसे चलाए और उससे हमने साबित किया कि हम बहुत अमीर लोग हैं, हमारे पास बहुत पैसे हैं, इसलिए हम सैनिटर्स भी खरीद सकते हैं और हम उसके अलावा हमारे जो पार्लियामेंटेरियन है उनको भी खरीदा जा सकता है और बस पैसा फेंक तमाशा देख। तो वो हमारे यहाँ हुआ। अब आगे जो है वो हमारे यहाँ जो है वो चेयरमैनशिप जो है, आपको मालूम है कि वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है सेनेट की, और सेनेट का चेयरमैन कौन बनेगा उसके ऊपर भी जो है वो गवर्नमेंट ने भी अपना जो कैंडिडेट है वो खड़े किए हैं, और अपोजिशन की तरफ से तो आप जानते ही हैं कि यूसुफ रजा गिलानी साहब हैं। तो उसके ऊपर भी कल बड़ा हंगामा रहा, क्योंकि जहां पे ये पोलिंग होनी है, जहां पे वोट पड़ने हैं, वहां से जी भला क्या निकला, कैमरा। मतलब ये देखें, ये हिडन कैमरास वहां पे लगे हुए थे और इससे लोगों को अचानक से पता चला कि वहां पे कैमरास लगे हुए हैं ताकि पता लग सके कि कौन किसको वोट दे डाल रहा है। यानी हमारी तो जी इस्टेब्लिशमेंट कहती है कि जी हमें हमें सियासत में ना घसीटा जाए, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन साथ साथ ये कैमरास की इंस्टॉलमेंट भी चल रही होती है, कैमरास को भी इंस्टॉल किया जा रहा होता है और ताकि लोगों को पकड़ा जा सके कि कौन जो है किसको वोट डाल रहा है। अब इमरान खान साहब कहेंगे जी मुझे तो अपोजिशन भी अच्छी नहीं मिली, मुझे तो अवाम भी अच्छी नहीं मिली और अब मुझे कैमरा इंस्टॉल करने वाला भी अच्छा नहीं मिला। यानी उसने कैमरा ऐसे इंस्टॉल किया कि वो बड़ी जल्दी से जो है वो अपोजिशन लीडर्स ने पकड़ लिया, मुसद्दिक मलिक और सब शाहिद खाकान अब्बासी और ये लोग, आपको मालूम ही है सुबह से चल रहा है और ये धड़ाधड़ ये न्यूज चल रही है कि उन लोगों ने कैमरास पकड़ लिए और ये पिक्चर्स भी रिलीज हो गई, यानी कि किस तरीके से ये वोटिंग हो रही है। और वैसे कहा यह जा रहा है कि अगर ईमानदारी से वोटिंग की जाए तो इमरान खान साहब की पार्टी के जीतने के कोई चांसेस नहीं है। लेकिन शर्म की बात है, पाकिस्तानी कौम का सर जो है वो शर्म से झुक गया है और गवर्नमेंट को चाहिए कि वो इंसान का बच्चा बने, गवर्नमेंट जो है वो इंसान के बच्चे बने और उसका बिल्कुल ईमानदारी के साथ वोटिंग करे। वरना ये क्या हो रहा है, जो 2018 इलेक्शंस में हुआ था वही कुछ होता हुआ हम आगे भी देख रहे हैं, सिलसिला बढ़ते हुए देख रहे हैं कि अब आगे क्या चलने लगा है। साथ ही लेकिन मैं बीच में आपको एक चीज और भी बताती चलूं कि एक पिक्चर मैं आपको दिखाती हूँ इमरान खान साहब की, और ये पिक्चर देखिए, इमरान खान साहब जो हैं वो पाव पाव बिरयानी के पैकेट जो है वो लोगों में बांट रहे हैं। अभी आपको पता है 2-3 दिन पहले मैंने स्ट्रीट फूड खा लिया था और कई मेरे जो फ्रेंड्स हैं, कई जो हमारे शो में भी लोग आते हैं, उनसे भी मुझे एक्सक्यूज करना पड़ा कि मैं रिकॉर्डिंग नहीं कर पा रही क्योंकि मेरी इतनी तबीयत खराब हुई ना, मैं आपको क्या बताऊं, वो स्ट्रीट फूड खाकर बस वॉमिट और मोशंस और बस ना पूछे क्या हाल हुआ। इतनी वीकनेस के कुछ ना खाया जा रहा था ना पिया जा रहा था और ऊपर से इमरान खान साहब जो है वो पाव पाव की बिरयानी के पैकेट बांट रहे हैं। और इन्होंने कहा था कि मैं 50 लाख घर दूंगा,
बना के दूंगा लोगों को, उसके अलावा 1 करोड़ जॉब्स की भी वादा किया गया था, लेकिन ना तो लोगों को जॉब्स दी जा रही हैं, ना ही घर की का जो वादा उन्होंने किया था ना ही वो पूरा किया जा रहा है, बल्कि सीधे सीधे लोगों को ये बिरयानी के पैकेट जैसे कहते हैं ना, खिला खिला कर और बांट बांट कर भिखारी बनाया जा रहा है। जो कि इमरान खान साहब हमेशा से उनका एक वो कहते हैं जी मैंने 22 साल बड़ी मेहनत की है, मैंने बड़ी जद्दोजहद की है, उसके बाद मैं प्राइम मिनिस्टरशिप पर आया हूँ, लेकिन आते के साथ ही उन्होंने कुछ ही मंथ्स के अंदर, जिसे कहते हैं कि 2 ढाई 3 साल के अंदर अंदर उन्होंने हाल ये कर दिया है कि अब लोगों को उन्हें भिखारियों की तरह चावल बांटने पड़ रहे हैं। मुझे तो जी बड़ी जब से मैंने स्ट्रीट फूड खाया और तबीयत खराब हुई थी, उसके बाद से जब इनकी ये पिक्चर देखी है मैंने इमरान खान साहब की, ये देखिए दोबारा देख लीजिए, ये पैकेट्स बांट रहे हैं, मतलब हद होती है यार। प्राइम मिनिस्टर कोई प्रोजेक्ट लगाता है, प्राइम मिनिस्टर कोई बाहर से प्रोजेक्ट लेकर आता है, कोई एग्रीमेंट होता है डिफरेंट कंट्रीज के साथ, या इस तरह से पाव पाव के बिरयानी के पैकेट बांटता है। तो एनीवे ये देखने के बाद तो मेरा स्ट्रीट फूड पे और भी ज्यादा मैं तंग हो गई हूँ, और मैंने कहा मैंने बिल्कुल भी नहीं खाना। लेकिन साथ के साथ एक आपने वीडियो देखी होगी जो मैंने एक दिन पहले लगाई थी, और उसको तारिक फतेह साहब ने रीट्वीट भी किया था कि एक इस्लामाबाद में जो है लाल मस्जिद काफी फेमस है, जिसपे परवेज मुशर्रफ ने एक्शन भी किया था, और उसमें से एक मुल्ला जो था वो बुर्का पहन के भाग रहा था। सेम वही मुल्ला जो है उसने मस्जिद के सोफे जला दिए, ये बोलकर के जी साहबा कराम जो है वो तो सोफों पे बैठते नहीं थे, वो तो जमीन पे बैठते थे, फ्लोर पे बैठते थे, इसलिए और भी किसी को सोफों पे बैठने की जरूरत नहीं है। तो उस जाहिल आदमी ने वो सोफे जला दिए। अब कोई इससे पूछे, मैं इसकी तस्वीर आपको दिखाती हूँ एक और। अब देखें यहाँ पे ये बैठा हुआ है और इसने एप्पल का लैपटॉप ले रखा है, तो इसके हिसाब से तो फिर इसको एप्पल का लैपटॉप भी जला देना चाहिए और इस पे भी इसको काम नहीं करना चाहिए। लेकिन बात सारी ये है कि अब इनको समझाएगा कौन, इसलिए कि चाहे वो एस्टैब्लिशमेंट हो या गवर्नमेंट हो, सब इन मुल्लाओं के आगे झुके हुए हैं। कल भी हम एक डिबेट में गए थे रिपब्लिक भारत की, और वहां भी यही बात हो रही थी कि मियां मिट्ठू, जिसके लिए कितना कितना कहा जा रहा है कि इस आदमी को कितनी हजारों बच्चियां हिंदुओं की उठा के और क्रिश्चियंस की और सिख की उठा के ले जाता है, और जबरदस्ती उनका रिलीजन चेंज करवा के उनकी शादियां करवा दी जाती हैं, और उसकी बाकायदा वीडियोस रिलीज हो चुकी हैं। पिक्चर्स तो छोड़े, पिक्चर्स तो बहुत है उसकी, और हर लीडर के साथ पिक्चर्स है, लेकिन उसकी ये सब कुछ करते हुए उस बच्ची को जबरदस्ती कलमा पढ़ाते हुए, जबरदस्ती उस लड़की को, उस बच्ची को मुसलमान बनाते हुए की वीडियो तक आ गई है। मगर ना तो हमारे प्राइम मिनिस्टर, ना सदर, ना कोई और मिनिस्टर, ना अपोजिशन, मैं तो कहती हूँ कोई किसी की आवाज नहीं निकल रही। सब लोग इस कदर चुप है और इतने बेशरम और बेगैरत लोग हो गए हैं कि हमें कोई फर्क ही नहीं पड़ता। हाँ, आज अगर इंडिया में किसी मुसलमान की बच्ची को उठा के ले जाए कोई कोई हिंदू, और उसको हिंदू हिंदू बना दे, या उनसे कहे कि वो सब कुछ फॉलो करो जो हिंदू रिलीजन में फॉलो किया जाता है, तो ये ही इमरान खान साहब जो हैं ये दौड़ते हुए पहुंच जाएंगे यूनाइटेड नेशन, और वहां जाकर एक भाषण दे देंगे, और इनके यूथिये कहेंगे वाह वाह जी, खान साहब ने तो छक्के छुड़ा दिए इंडिया के। लेकिन वही चीज जब अपनी कंट्री में हो रही है, और जिस तरह से माइनॉरिटीज को तंग किया जा रहा है, उसके ऊपर किसी की आवाज नहीं निकल रही। ना कोई, जैसे कहते हैं एनजीओ वाले बोल रहे हैं, ना कोई आपको अपोजिशन में से बोलता मिलेगा, ना आपको कोई ह्यूमन राइट्स वाले यहाँ पे बोलते हुए दिखाई देंगे, और ना ही गवर्नमेंट को तो वैसे ही सांप सूंघा रहता है। तो इसके ऊपर क्या कहा जा सकता है, बेशरम लोग हैं, बेगैरत लोग हैं, और इनके ऊपर जो है ना कोई आना चाहिए जो इनको सबक सिखाए, और ये मियां मिट्ठू को तो सड़क पे कोड़े मारने चाहिए, और उसके बाद इसको तो मैं कह रही हूँ कि चौक के ऊपर फांसी लटका देना चाहिए बेगैरत आदमी को। मेरा तो कभी भी सिंध जाना होगा, मैं जाके इसको 2-4 गालियां तो जरूर ही देके आऊंगी, इतनी मुझे चिढ़ आ रही होती है इस आदमी के नाम से। 1-1.5 साल हो गया इंडियन मीडिया पे जाते हुए, मुझे तकरीबन 1 साल से थोड़ा सा ज्यादा टाइम हो, शुरू से ये केसेस सामने आ रहे हैं, और इन केसेस पे बात हो रही है। इंडियन मीडिया ये बात करता है, बार ये बात को उठाता है, हमें सबूत देता है, सारे एविडेंस हम भी हर देख रहे होते हैं, ऐसा तो नहीं कि हमें सबूत हमें नहीं पता होते, लेकिन खैर वहां पे भी वो बता रहे होते हैं, अच्छा डिबेट भी कर रहे होते हैं। और हमारे यहाँ से जो लोग जाते हैं
وہ پورے ڈٹائی کے ساتھ ڈیفینڈ کر کے آ جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں جی وہ تو آپ کیا بھی یہ ہو رہا ہے، وہ تو آپ کیا بھی وہ ہو رہا ہے. ارے یار اپنے آپ کو تو صحیح کرو نا. وہ ہماری بات کر رہے ہیں، وہی والی بات ہے وہ جو ششی کپور صاحب نے کہا تھا نا دیوار فلم میں کہ دوسروں کے پاپ گنانے سے اپنے پاپ کم نہیں ہو جاتے. تو وہی والی بات ہے کہ دوسروں کے پاپ ہم گنا رہے ہیں لیکن ہمارے اپنے پاپ جو ہے نا وہ کم نہیں ہو رہے. تو اس چیز کے اوپر ہمیں بہت سیریسلی کام کرنے کی ضرورت ہے اور آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. میری ریکویسٹ ہے جتنے بھی ہمارے یوٹیوبرز ہیں اور جتنے بھی لوگ جو تھوڑا بہت احساس رکھتے ہیں، چاہے وہ سوشل میڈیا پر ہوں، چاہے وہ مین اسٹریم میڈیا میں ہو یا وہ گورنمنٹ میں ہو، چاہے وہ اپوزیشن میں ہو، چاہے جس جگہ بھی ہو، ان کو اس چیز کے اوپر ضرور آواز اٹھانی چاہیے اور اس چیز کو روکنا چاہیے کہ ہندوؤں کی بچیوں کو اس طرح سے یہ میاں مٹو اور اس ٹائپ کے لوگ اٹھا کے نہ لے جائیں اور ان کے ماں باپ کے سامنے سے اور اس طرح سے ان کو زبردستی میں مسلمان نہ بنایا جائے. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ پتہ نہیں مسلمان بنا کے کرنا کیا چاہتے ہیں. پہلے کون سے جھنڈے گاڑ دیے ہیں مسلمانوں نے، پہلے کون سا بڑا کوئی راکٹ سائنس ایجاد کر دی ہے جسے اور یہ مسلمان بناتے چلے جا رہے ہیں. وہ مسلمان سے مجھے یاد آیا برادرلی اسلامک کنٹریز. آپ کو تو پتا ہے نا کہ جتنی عرب کنٹریز ہیں، مسلم کنٹریز ہیں، وہ ہم لوگ اس کو نا برادرلی اسلامک کنٹری بولتے ہیں اس لیے کہ وہ ہمیں بہت پیار کرتے ہیں. آپ کو پتا ہے نا سعودی عرب کا بھی، سعودی عرب بھی ہمیں بہت پیار کرتا ہے اور سعودی عرب کے ساتھ ساتھ آپ کو معلوم ہے نا یو اے ای اور اس طرح کے جتنے لوگ ہیں نا سب کو ہمارا بہت خیال ہے. وہ انہوں نے ہمیں ابھی ریسنٹلی آپ نے سنا ہوگا تھوڑے دن پہلے کہ سعودی عرب نے ہم سے اپنا لون واپس لے لیا، تو ہم نے جو ہے وہ چائنا سے لے کے ان کو دے دیا. ہم نے کہا لو بھائی ہمیں کیا فرق پڑتا ہے، ہم لوگ ایسے ہی بڑے امیر لوگ ہیں، ہمیں کوئی فرق نہیں آتا کہ اگر یہ ہمارے سے پیسے واپس مانگ لے. تو ابھی مطلب ریسنٹلی آج کیا ہوا ہے کہ وہ یو اے ای نے کہا کہ لاؤ جی ہمارے پیسے کٹو. $1 بلین. ارے کبھی دیکھا ہے $1 بلین یو اے ای نے؟ خیر اینی وے وہ میں کہہ رہی تھی کہ اس پہ ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، کوئی پریشانی ہمیں ہے نہیں. ویسے بھی ہم نے سعودیہ کے بھی واپس کر دیے تھے. میں تو کہتی ہوں عمران خان صاحب کو چاہیے چائنا سے لے کر اور یو اے ای کے بھی منہ پہ کھینچ کے مارے پیسے اور کہ لو پکڑو اپنے پیسے. اور اس کے بعد جو ہے ویسے چائنا ہمارا دوست ہے، چائنا ہمیں دے دے گا، ہمیں کوئی ایسی پرابلم نہیں آئی ہوئی. لیکن ایک چیز ہے یہاں پر میں اپنی گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کو ایڈوائز دینا چاہوں گی، فری ایڈوائز، آپ کو پتہ ہے میں دیتی رہتی ہوں. تو وہ نہیں فالو کرتے، وہ ان کی مرضی ہے، ان کی بد نصیبی ہے کہ وہ میری ایڈوائز کو فالو نہیں کرتے، لیکن پھر بھی میں ایڈوائز دے رہی ہوں. تو میں آج بھی ایڈوائز کر رہی ہوں ان کو کہ ان کو چاہیے کہ عمران خان صاحب کو اور اسٹیبلشمنٹ کو کہ نیکسٹ ٹائم جب آپ نے لون مانگنا ہو، یعنی کوئی بھیک ویک مانگنی ہو، بھیک نہیں بولتے اس کو انگلش میں لون بولتے ہیں بھیک کو نا ہم لوگ. تو آپ لوگ یہ انڈینس جو ہے نا، انڈینس کو انگلش تو آتی نہیں ہے، تو اس لیے وہ ہمیں بار بار میڈیا میں جب ہم جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جی عمران خان نے بھیک مانگ لی، پھر عمران خان نے بھیک مانگ لی. یار انگلش بولا کرو، انگلش میں لون کہتے ہیں اس کو نا، بھیک نہیں کہتے. خیر تو میں یہ بتا رہی تھی کہ آئندہ ہم یورپین کنٹریز سے مانگا کریں گے. تو وہ ہے بھی زیادہ اسلامک کنٹری سے تو زیادہ ہی ہے نا، اور پھر ذرا اچھے لوگ ہوتے ہیں یار، ان میں کوئی شرم لحاظ غیرت تو ہوتی ہے. یہ اسلامک کنٹری میں تو کوئی غیرت ہی نہیں ہے، پیسے دیتے ہیں اس کے بعد مانگ لیتے ہیں. یار ایسے کون کرتا ہے؟ پیسے دینے کے بعد مانگا تھوڑی جاتا ہے. لیکن ایک آئیڈیا اور ہے، میں سوچی تھی آج کل نریندر مودی جی بڑے نائس ہوئے میں، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم کرونا ویکسین بھی پاکستان کو فری میں دیں گے، یعنی 20% لوگوں کو وہ کرونا ویکسین دے رہے ہیں انڈیا کی بنی ہوئی، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ چائنا سے بیٹر ہے، چائنا کی ویکسین سے بیٹر ہے میرا مطلب ہے. تو نریندر مودی جی آج کل چاہ رہے، دیکھے ایل او سی کے اوپر بھی جو انہوں نے کہا کہ سیز فائر کر دو اور فائرنگ نہیں ہوگی اور یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا. تو آپ کو تو پتہ ہے نا ہمارے ساتھ تو کوئی اچھا برتاؤ کرے نا ہم تو اس کو چٹری لگا کے کھا جاتے. تو میں کہہ رہی تھی آئیڈیا بڑا غور سے سنیے گا. میں کہتی ہوں کہ نا وہ ویکسین تو بھیج ہی رہے ہیں، تو اگر ساتھ کے ساتھ تھوڑے پیسے بھی کر دیں مودی جی تو اچھا ہوگا نا. انڈیا کو اگر ہرانا ہے خان صاحب تو انڈیا کی اکانومی کو تباہ کرنا ہوگا، اور انڈیا کی اکانومی کو تباہ کرنے کا ایک ہی رستہ ہے اور وہ یہ ہے، کیونکہ ان کے یہاں تو دیکھیں نا پتہ نہیں کون سی کمپنیز جا کے سالے اپنا آفس کھول دیتے ہیں. ہمارے یہاں تو یہ یوٹیوب والے بھی نہیں آتے، انڈیا میں تو یوٹیوب والوں نے بھی اپنا آفس کھول رکھا ہے. اس کے بارے میں میں نے سنا تھا ایپل والے بھی اپنا کوئی وہاں پہ بنا رہے ہیں، اپنی کمپنی کا وہاں پہ اسٹور کھول رہے ہیں. تو ہمارے یہاں تو ایسا کچھ ہوتا نہیں ہے نا. لیکن اور انڈیا ہمارا دشمن بھی ہے ہمیشہ سے، تو ہمیں انڈیا کو مزہ تو چکھانا چاہیے. تو وہ مزہ چکھانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ ایسا کریں کہ ویکسین کے ساتھ ساتھ نا مودی جی سے کہیں کہ مودی جی $1 بلین بھی دے دینا ہمیں، تو واپس کر دیں گے، ایسی کیا بات ہے، کھا تھوڑی جائیں گے. لیکن یہ ہے
کہ ہاں یہ ہے کہ ہم واپس ہم نہیں کرتے، تو پھر ظاہر ہے مودی جی فون کرتے رہیں گے، عمران خان صاحب فون ہی نہیں اٹھائیں گے. اور آپ کو تو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کیا کیا تھا مودی جی نے جب نئے نئے پرائم منسٹر بنے تھے، کتنا زیادہ عمران خان صاحب نے ان کو فون کیا تھا، مودی جی نے ایک فون بھی نہیں اٹھایا تھا. اس سے اچھا موقع عمران خان کو نہیں ملے گا کہ وہ مودی جی سے بدلہ لے سکیں، کہ ان سے $1 بلین بھی مانگ لیں. وہ ویکسین کے ساتھ ساتھ ویسے بھی آج کل مودی جی کا دل بڑا نرم ہوا ہوا ہے پاکستان کی طرف، تو ہو سکتا ہے کہ مطلب پیسے بھی دے دیں. تو اس کے بعد جب مودی جی کو کہہ دیں ایسا کریں کہ ہم آپ کو نا 2 سال کے بعد واپس کر دیں گے، ٹھیک ہے، مودی جی کہیں گے ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ یہ کریں کہ 2 سال گزرتے کون سا ٹائم لگتا ہے. ابھی دیکھیں نا جو عمران خان صاحب ہیں انہیں ہمارے سر پہ مسلط ہوئے 3 سال ہو گئے، سوری ایسے نہیں بولتے ویسے، لیکن آج کل ٹائم دیکھیں نا کتنی تیزی سے گزر جاتا ہے. تو بالکل جب مودی جی فون کریں گے کہ عمران خان صاحب 2 سال ہو گئے ہیں ہمارے پیسے تو دے دو، تو اس وقت آپ فون ہی مت اٹھائیے گا. تو وہ آپ کا بدلہ بھی پورا ہو جائے گا جو مودی جی آپ کا فون نہیں اٹھا رہے تھے، اور ساتھ ہی ان کی اکانومی بھی ہم تباہ کر دیں گے، کیونکہ ہم ان کے پیسے لے لیں گے، ہم انہیں پیسے واپس نہیں کریں گے. اور انہوں نے اس حساب سے اپنے کام کیے ہوں گے کہ ہمیں 2 سال بعد پیسے مل جائیں گے، تو چلو وہ ہمارے یہ وہ گھر کا راشن، یوٹیلیٹی بل، یہ وہ جو رہ جائے گا، تو مودی جی نے اپنا وہ حساب کتاب بنایا ہوگا کہ وہ دے دیں گے. تو وہ کر نہیں پائیں گے کیونکہ پاکستان نے تو پیسے واپس نہیں کرنے ہوتے کسی کے، اور اگر کریں گے بھی تو ظاہر ہے کسی اور سے لے کر کریں گے. تو باقی دنیا سے تو ہم لے کے تھک گئے، اور وہ بھی ہمیں دے دے کے تھک گئے. تو اب میرا خیال ہے کہ جو ہے اس وقت ایک میٹھی چھری جو ہے نا وہ انڈیا کی طرف ہمیں پھیرنی چاہیے. اور آج کل ویسے ہی سب لوگ کہہ رہے ہیں، میں تو پتہ نہیں کب سے کہہ رہی ہوں، لیکن اس وقت مجھے بھی آئیڈیا نہیں تھا کہ ہم پیسے بھی لے سکتے ہیں، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے. تو بالکل عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ تھوڑا سا اس پہ غور کریں اور سوچیں کہ کیا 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 جا سکتا ہے، اور پیسے لیں اور اس کے بعد مکر جائیں، صاف مکر جائیں. اور اسی طریقے سے ہم جو ہے نا وہ چھیل کے رکھ سکتے ہیں انڈیا کو. یاد رکھیے گا انڈیا ہمارا دشمن ہے، اور یہ بات عمران خان صاحب نے ہمیں بے شمار بار بتائی ہے. یہ تو اور بات ہے کہ میرے جیسے لوگ جو ہیں ہم لوگ سمجھتے ہی نہیں کہ وہ ہمارے دشمن ہیں، ہم انہیں آج بھی دوست سمجھتے ہیں، اور دوست ہے ہمارا انڈیا، اور اسی لیے وہ ہمیں ویکسین دے رہے ہیں. تو بھائی جہاں اتنی ویکسین دے رہے ہو، ویکسین بھی کون سی فری کی بنتی ہے، کچھ نہ کچھ تو اس کے اندر اپنے انگریڈینٹس ڈالنے ہی ہوتے ہوں گے نا. کوئی مسالہ، کوئی چاٹ مسالہ، کوئی بریانی مسالہ، کچھ تو ڈالا ہوگا یار اس ویکسین کو بنانے میں. تو پیسے تو لگتے ہوں گے، جب وہ آپ ہمیں فری کی دے سکتے ہیں تو ہمیں تھوڑے پیسے بھی دے دیں، تو ڈبل ثواب ہوگا آپ کو. خیر آگے ہم بڑھتے ہیں، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو بہت دعوے کرتے ہیں اور بہت انڈیا کو برا بھلا کہتے ہیں، اور کہتے ہیں جی اب تو بھائی ہمارے جیسے لوگوں کو غدار بتاتے ہیں، کیا وہ انڈین ویکسین لگائیں گے؟ تو اس کے لیے لوگوں نے کہا کہ بھائی وہ تو سب سے پہلے لائن میں لگے ہوں گے، آپ سے بھی پہلے وہ پہنچ جائیں گے کہ جی ہمیں انڈین ویکسین چاہیے، ہمیں چائنیز ویکسین نہیں چاہیے. لیکن خیر ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو کیمراز لگائے ہیں اس کے اوپر کافی آج پاکستان میں شور مچا ہوا ہے. انڈین میڈیا نے بھی اس کے اوپر 1-2 شوز کیے ہیں، اور آگے دیکھتے ہیں شام تک کہ کیا رزلٹ نکلتا ہے اور سینٹ چیئرمین کون بنتا ہے. مگر ابھی تک جو ہے وہ ویڈیوز لیک ہوا کرتی تھی، آپ کو پتہ ہے نا MMS لیک ہوتے تھے، کبھی شیخ رشید کا، کبھی کسی کا، کبھی کسی کا. لیکن اب جو ہے وہ کیمراز لیک ہونے شروع ہو گئے پاکستان میں، اور ساتھ ہی لوگوں نے سوچا کہ شاید یہ ٹک ٹاک بنانے کے لیے کیمرا لگایا ہوگا، جو ووٹ ڈالنے جائے گا وہ ساتھ میں ٹک ٹاک بھی بنا دے گا. لیکن خیر پاکستان میں تو آپ کو پتہ ہے نا کچھ بھی پاسبل ہے. لیکن یہ اب ایسے کیمراز نکلتے آ رہے ہیں، ہمارے جو پولیٹیشین ہیں وہ بیچارے بھی پریشان ہیں، وہ جو اپوزیشن والے ہیں وہ بھی حیران پریشان ہیں کہ آخر یہ ہو کیا رہا ہے. مصدق ملک صاحب نے کہا کہ جی کیمراز تو ایسے نکل رہے ہیں سینٹ کے اندر سے، جہاں پہ ووٹ ڈالنا ہے پارلیمنٹ کے اندر، جو پولنگ بوتھ ہے ادھر کیمراز ایسے نکل رہے ہیں جیسے کہ بچوں کے سر سے جوئیں نکلتی ہیں. یار یہ عجیب سی نہیں انہوں نے مثال دے دی، ویسے کوئی عجیب سی بات ہو گئی ہے. لاسٹ میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ تھوڑے دن پہلے DGISPR نے کہا تھا کہ جی ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے. وہ سب تو ٹھیک ہے، لیکن سر یہ میں نے سنا کہ سینیٹرز کو راتوں کو فون جا رہے ہیں، اور کل وہ طلال چودھری صاحب بھی سما ٹی وی پہ میرے خیال بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ بھی کہہ رہے تھے کہ ان کو انون نمبر سے کالز آ رہی ہیں، دھمکیاں آ رہی ہیں. تو یہ سب کون کر رہا ہے؟ یہ تو آپ کو پھر سوچنا پڑے گا نا کہ ہو کیا رہا ہے آخر، کہ کون کالز کر رہا ہے. ویسے ہمارے ہاں جو ہے نا وہ کچھ بھی پاسبل ہے. پاکستان میں آپ کو معلوم ہے کہ عمران خان صاحب کی جب سے گورنمنٹ آئی ہے
تو تب سے وہ یہی کرتے چلے آ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ٹکے رہیں، کیونکہ پرفارمنس زیرو ہے اور 0/0/0 ہے، تو اس لیے یہ سب کچھ ہوتا چلا جا رہا ہے. لیکن خیر ابھی ہم دیکھتے ہیں اور ہوپ فل کہ ہم آپ کو کچھ اور اپڈیٹس جو ہے وہ آئیں گی ہمارے پاس آج رات تک، جب تک کہ یہ ووٹنگ ہوتی ہے اور رزلٹ آتا ہے تو پھر ہم جائیں گے. لیکن جاتے جاتے میں یہ کہوں گی کہ یہ یو اے والے جو ہے نا، ان کی تو آنکھ میں سور کا بال ہے، اس لیے کہ یہ نہ ہوتا نا جو ہمارے یہاں بولا جاتا ہے، ویسے یہ ہمارے خاندان میں بولا جاتا ہے، ہم لوگ اس طرح کی اردو بولتے ہیں، وہ دیکھا کوئی ہمارے ساتھ غلط کرتے کہتے دیکھا اس کی آنکھ میں سور کا بال ہے. تو اگر انڈینس کو یہ بات سمجھ نہ آئے کہ اس کا کیا مطلب ہے تو پلیز گوگل کر لیں، کیونکہ مجھے خود بھی نہیں پتا اس کا کیا مطلب ہے. تو اس کا یہ ہے کہ کیونکہ دیکھیں اگر یو اے ای والوں میں ذرا سی بھی انسانیت ہوتی نا تو ہم سے پیسے واپس نہ مانگتے. اب خیر مانگ ہی لیے تو کوئی بات نہیں، عمران خان صاحب منہ پہ مار دیں گے ان کے پیسے، جیسے باقی دنیا کے انہوں نے پیسے مارے نا اسی طریقے سے. اس لیے آپ لوگ زیادہ خوش نہ ہو. تھینک یو.